دنیا اور آخرت کے کاموں میں کفایت کا نبوی نسخہ، یہ قرآن کریم کی آیت ہے، حسبی اللہ لا الہ الا ہوا علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم۔ علامہ ابن السنی نے اپنی کتاب عمل اليوم واللیلہ میں ایک روایت کی تخریج فرمائی، حضور آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص اس آیت مبارکہ کو 7 مرتبہ صبح و 7 مرتبہ شام پڑھ لے تو اللہ سبحانہ و تعالی اس کے دنیا اور آخرت کے تمام کاموں میں کفایت فرماتے ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالی عمل کی توفیق۔